मुबारक पर देखा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कबीले बनु साद में रज़ात के ज़माने में था। मैं अपने रज़ाई भाई के साथ बकरियों के रेवड़ में था और हमारे पास खाने को कुछ न था। मैंने अपने भाई से कहा, ए भाई, माँ के पास जाओ, मेरे खाने के लिए कुछ लाओ। चुनांचे मेरा भाई गया और मैं बकरियों में रहा। बस इतने में दो परिंदे गिद्ध की शक्ल के मेरे पास उतरे। एक ने दूसरे से पूछा, यही है वो? दूसरे ने कहा, हाँ। बस वो दोनों बड़ी तेजी से मेरी तरफ मुतवज्जे हुए और पकड़ा और चित लिटा दिया और मेरे पेट को चाक किया, मेरे कल्ब को निकाला और उसे चीरा, इससे धो और इससे दो काले फटके निकाले। फिर एक ने दूसरे से कहा कि लाओ ठंडा पानी। बस इससे मेरे अंदर के हिस्से को धोया। फिर कहा, लाओ ठंडा पानी। फिर दोनों ने मेरे कल्ब को धोया। फिर कहा, लाओ सकीना। इसे मेरे कल्ब पर छिड़क दिया। फिर एक ने कहा, इसे सी दो, यानी मरहम पट्टी और टांका लगा दो। बस एक ने सी दिया और मोहर नबूवत लगा दी। ये था पहला वाक़या जो ताइफ में पेश आया है और सीरत की तमाम किताबों में और अहादीस के अंदर इसका तज़किरा मौजूद है। ये जो वाक़या पेश आया है ये हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बचपन में पेश आया, जब आप अपनी रज़ाई वालिदा के पास कबीला बनु साद में थे कि फरिश्ते आए और उन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कल्ब मुबारक को निकाला और उससे धोया गया। और इसमें तज़किरा आया कि ज़मज़म के पानी से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को के दिल को, आपके कल्ब मुबारक को साफ किया गया। इससे आप ज़मज़म के पानी की अहमियत भी समझ सकते हैं कि अगर उससे बढ़कर कोई और पानी होता तो वो पानी लाया जाता हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कल्ब आथर को साफ करने के लिए। और फिर दूसरा वाक़या कब पेश आया? जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्र के 10वें साल में पहुंचे मक्का मुकर्रमा में, फिर ये वाक़या पेश आया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपसे पूछा, है अल्लाह के रसूल, नबूवत के इब्तिदाई वाक़यात क्या हैं? तो आपने फरमाया, मैं 10 साल का था, जंगल में चल रहा था कि अचानक दो आदमी मेरे सर के पास से आए। एक ने दूसरे से कहा, क्या ये वही हैं? दूसरे ने कहा, हाँ। वो दोनों मुझे पकड़ कर ले गए। हमने इस जैसी मखलूक कभी नहीं देखी थी, न ऐसी खुशबू कभी देखी थी, न ऐसे कपड़े जिसमें वो मलबूस थे मैंने कभी देखे। बस वो दोनों मुझे लेकर चले, यहाँ तक कि हर एक ने मेरे बाजू को पकड़ लिया और इनके छूने का मुझे एहसास भी नहीं हो रहा था। बस एक ने दूसरे से कहा, इनको लिटा दो। बस उन्होंने मुझे बिला पसो पेश लिटा दिया। फिर मेरे पेट को चीरा। एक रिवायत में है कि एक ने दूसरे से कहा, इनके सीने को चाक कर दो। तो उनमें से एक मेरे सीने के जानिब मुतवज्जे हुए और सीने अथर को चाक किया। न तो खून ही निकला और न कोई तकलीफ ही हुई। एक ने सोने के तश्त में पानी रखा था, दूसरा मेरे पेट को धोने लगा। फिर एक ने दूसरे से कहा कि इनका सीना चाक कर दो। बस मैंने अपने सीने को फटा हुआ देखा और मुझे कोई भी तकलीफ नहीं हुई। फिर कहा, इनके दिल को चीरो। चुनांचे मेरे दिल को चीरा। फिर कहा कि इनके दिल से हसद और कीने को निकालो। बस उन्होंने जमे हुए खून की शक्ल में कुछ निकाला और फेंक दिया। फिर कहा, इनके दिल में शफकत और रहमत दाखिल कर दो। तो चांदी के मानिंद कोई चीज दाखिल की। फिर एक बारीक टूटी हुई चीज निकाली, इससे छिड़क दिया। फिर मेरे अंगूठे को पकड़ा और कहा, उठो और ठीक रहो। मैं वहां से वापस आया तो छोटों और बड़ों पर शफकत और मेहरबानी करने वाला था। ये दूसरा वाक़या जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ पेश आया। और शक सद्र यानी तीसरा वाक़या कब पेश आया? जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक 40 साल के करीब थी। तो उस वक्त ये फिर पेश आया जब आपने नबूवत का ऐलान करना था। ऐलान नबूवत से पहले ये वाक़या पेश आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक महीने की नज़र एतकाफ मान लेते थे। बस ये रमज़ान के महीने में पड़ गया
اسی درمیان ایک رات نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے السلام علیکم کی آواز سنی۔ آپ نے سوچا شاید کوئی جن ہے، پس میں جلدی سے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس آیا۔ اس نے پوچھا کیا بات ہے؟ میں نے واقعہ بتایا، کہا خوش رہیے، سلام تو اچھا ہے۔ پھر میں دوسری مرتبہ باہر نکلا تو سورج پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، جس کا ایک بازو مشرق کو اور ایک بازو مغرب کو گھیرے تھا۔ میں خوف زدہ ہوا، جلدی سے بھاگا، بس ان کو گھر کے دروازے پر پایا۔ انہوں نے مجھ سے گفتگو کی تو کچھ انس ہوا، تو انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا کہ کسی مقام پر آنے کا، تو بس میں آیا۔ ان کو آنے میں تاخیر ہوئی، بس میں نے واپس آنا چاہا تو اچانک دیکھا کہ ان کے ساتھ حضرت میکائیل بھی ہیں، جن نے پورے آسمان کو گھیر رکھا ہے۔ بس حضرت جبرائیل علیہ السلام تو نیچے اتر گئے اور حضرت میکائیل علیہ السلام آسمان و زمین کے درمیان معلق رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے پکڑا اور لٹا دیا، پھر میرے دل کو چیرا اور اسے نکالا، پھر جو چاہا اسے نکالا، پھر تشت میں زمزم کا پانی تھا، اسے دھویا، پھر اسے اپنی جگہ رکھ دیا اور سی دیا، اور پھر مجھے الٹ دیا جیسے برتن الٹ دیا جاتا ہے، پھر میری پیٹھ پر مہر لگا دی، یہاں تک کہ مہر لگانے کا احساس مجھے اپنے دل پر ہوا۔ یہ تھا تیسرا واقعہ جو حضور علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا شق صدر کا۔ اور چوتھا واقعہ جو پیش آیا ہے وہ شب معراج میں آسمان پر جانے سے قبل کیا گیا ہے، اور یہ آخری مرتبہ تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے گھر میں اپنے حیال میں تھا کہ مجھے زمزم کے پاس لے جایا گیا اور میرے سینے کو کھولا گیا، پھر حکمت اور ایمان سے بھرا سونے کا تشت لایا گیا اور میرے سینے میں ڈالا گیا۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سینہ دکھایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر فرشتے مجھے آسمان کی طرف لے گئے۔ یہ تھا چوتھی مرتبہ جب حضور علیہ السلام کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے شق صدر کا۔ اور اس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے اطہر کو اللہ رب العالمین نے صاف رکھا اور حکمت اور نور کو آپ کے سینے میں بھر دیا۔ اگلی روایت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی مبارک گوشت سے پر تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی مبارک گوشت سے بھری ہوئی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ ہتھیلی کی ہڈیاں یا جوڑ کمزور ہونے کی وجہ سے نمایاں نہیں تھے، بلکہ گداز اور گوشت تھے، جو صحت اور طاقت کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی لمبی اور کشادہ تھی۔ حضرت ہند ابن حالہ کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی ذرا پھیلی ہوئی تھی۔ یعنی ان روایات کا جو خلاصہ ہے، ان میں جو بیان کیا گیا وہ ہے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک کس طرح تھا، آپ کے ہاتھ کی ہتھیلی کی کیفیت کیا تھی، اس کو ان روایات کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ مولانا قاری رحمت اللہ علیہ نے ہتھیلی کے کشادہ ہونے کا مطلب یہ بھی لیا ہے کہ حسن اور جسمن آپ کی ہتھیلی وسیع تھی، اور یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے اس سے اشارہ آپ کی سخاوت اور جود کی طرف ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیاں کچھ دراز ہی پر تھی، یعنی لمبی تھی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کے جوڑ پر تھے، یعنی گوشت سے بھرے ہوئے، یعنی ان کی ہڈی نظر نہیں آتی تھی، جوڑ گوشت سے پر تھے۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے کسی حریر و دیباج یعنی ریشم کو آپ کی ہتھیلی مبارک سے زیادہ نرم نہیں پایا، یعنی آپ کی جو ہتھیلی مبارک تھی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ریشم سے بھی زیادہ نرم آپ کا ہاتھ تھا۔ اور صحابہ جب حضور علیہ السلام سے مصافحہ کرتے، مستورد بن شداد رضی اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ میرے والد نے کہا کہ جب میں نے حضور علیہ السلام سے مصافحہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک کو ریشم سے بھی زیادہ میں نے نرم پایا ہے، اور آپ کی ہتھیلیوں سے بھی
خوشبو آیا کرتی ہے، جس طرح جسم کے باقی حصے سے آپ کی خوشبو پھوٹا کرتی تھی۔ جابر فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مینا میں تشریف فرماتے، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے عرض کیا اللہ کے رسول اپنا دست مبارک بڑھائیے میں بوسہ لوں۔ چنانچہ آپ نے جب اپنا ہاتھ بڑھایا تو میں آپ کے ہاتھ مبارک، میں نے آپ کا جو دست مبارک ہے برف سے زیادہ ٹھنڈا اور مشک سے زیادہ خوشبودار پایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرمائے۔